Assalamu alaikum. Now we start our translation. Stories of Mulla Nasiruddin. Mulla Nasiruddin की कहानियाँ. Mulla Nasiruddin is Turkey's best known character who is very popular in the whole of Islamic world. मुल्ला नसीरुद्दीन जो कि 1208 में पैदा हुआ और 1284 में उसकी डेथ हुई, वो एक तुर्की का जाना पहचाना किरदार था. वो इज़ वेरी पॉपुलर, जो बहुत मशहूर था इन द होल ऑफ इस्लामिक वर्ल्ड, तमाम इस्लामी दुनिया में. इन टर्किश लैंग्वेज, तुर्की ज़ुबान में, ही इज़ एड्रेस्ड, उसे कहा जाता था एज होजा, अ टाइटल मीनिंग, जिसका मतलब होता था टीचर एंड स्कॉलर, उस्ताद या आलिम. देयरफॉर वी ट्रांसलेट द टाइटल, लिहाजा इसी वजह से हम ट्रांसलेट करेंगे इस टाइटल को एज मुला इन उर्दू लैंग्वेज, उर्दू ज़ुबान में. एज मैनी एज 350 स्टोरीज हैव बीन एट्रीब्यूटेड टू दिस कैरेक्टर. तकरीबन 350 कहानियों से भी ज़्यादा कहानियाँ उसके किरदार से मंसूब हैं. मुल्ला नसीरुद्दीन वॉज अ विटी मैन विद अ सेंस ऑफ ह्यूमर. मुल्ला नसीरुद्दीन एक दिलचस्प इंसान था जिसके अंदर हिस्से मिज़ाह थी. मीन्स कि वो एक ऐसा शख्स था जिसकी फ़नी तबीयत थी और हर वक्त हंसमुख बातें करना और इस टाइप की उसकी नेचर थी. ही वॉज़ अ गुड कन्वर्सेशनलिस्ट. वो एक अच्छा गुफ्तगू करने वाला. एज ही नो हाउ टू टॉक टू पीपल इन अ सिंपल फ़नी मैनर विदाउट शोइंग एंगर. और वो ये जानता था कि किस तरह लोगों से बात करनी है इन अ सिंपल, सादा तरीके से, फ़नी मैनर्स विदाउट शोइंग एंगर, मज़ाहिया अंदाज में, बग़ैर कोई गुस्सा दिखाए लोगों से किस तरह बात करनी है. ही टीच पीपल हाउ टू हैंडल डेली मैटर्स ऑफ लाइफ. वो लोगों को सिखाता कि किस तरह वो अपने रोज़मर्रा ज़िंदगी के मामलात को संभालें, हैंडल करें, चलाएं, विद अ वाइज एंड रिलैक्स अप्रोच, एक अक्लमंदाना और सूझबूझ के साथ. इवन व्हेन ही फेल इन हिज वर्क, बल्कि जब वो काम में नाकामयाब भी रहता या उसका काम नहीं होता, ही हैंडल इट ह्यूमरसली, तो वो मज़ाहिया अंदाज में उस सिचुएशन को भी संभालता, एंड मेक एवरीवन टेक इट लाइटली, और दूसरों से भी यही एक्सपेक्ट करता, दूसरों को भी कहता कि अगर तुम लोग कामयाब नहीं हुए तो कोई बात नहीं, इसको भी लाइटली लें, इतना सीरियस मत लें. ही सक्सेस इन लाइफ थ्रू विट, इनोसेंट, मिसचीव एंड प्रैंक्स. उसने अपनी कामयाब ज़िंदगी गुजारी एक दिलचस्प, मासूमियत और इरिटेशन, एक्शंस और मजाक के साथ उसकी ज़िंदगी भरपूर है. Enjoy reading 3 stories from his life. अब हम आगे 3 कहानियाँ पढ़ेंगे उसकी ज़िंदगी के बारे में. पहली कहानी है द मैन ऑन द ट्री. वन डे अ मैन क्लाइम अप अ ट्री. एक दिन एक आदमी दरख्त के ऊपर चढ़ा. वाइल क्लाइंबिंग अप, ऊपर चढ़ते हुए, ही डिड नॉट रियलाइज, उसे महसूस नहीं हुआ, हाउ टॉल द ट्री एक्चुअली वॉज, कि ट्री कितना ऊंचा है, कितना लंबा है. एंड केप्ट क्लाइंबिंग अप, और ऊपर चढ़ता गया. अपॉन रीचिंग द टॉप, जब वो टॉप पे पहुंचा, ऊंचाई पर पहुंचा, टॉप पे उस दरख्त की, व्हेन द मैन लुक डाउन, और फिर जब उसने नीचे देखा, ही रियलाइज, तब उसे महसूस हुआ, दैट क्लाइंबिंग डाउन फ्रॉम द ट्री वुड नॉट बी एज ईजी एज क्लाइंबिंग अप, कि दरख्त से नीचे उतरना इतना आसान नहीं है जितना ऊपर चढ़ना. ही कुड नॉट थिंक ऑफ एनी वे ऑफ गेटिंग डाउन. उसके माइंड में कोई ऐसा रास्ता नहीं आ रहा था कि वो नीचे कैसे जाए विदाउट इंजरिंग हिमसेल्फ सीरियसली, अपने आप को शदीद नुकसान पहुंचाए बगैर. ही आस्क्ड द पीपल, उसने लोगों से पूछा, हु वर पासिंग बाय टू हेल्प हिम, जो उस वक्त वहाँ से गुजर रहे थे, कि वो उसकी मदद करें. बट नो बॉडी कुड थिंक ऑफ अ वे ऑफ ब्रिंगिंग हिम डाउन सेफली. बट नो बॉडी कुड थिंक, लेकिन किसी के माइंड में भी नहीं आ रहा था कि ब्रिंगिंग हिम डाउन, कि उसको नीचे कैसे उतारें सेफली, हिफाजत के साथ. सून, जल्द ही, क्वाइट अ फ्यू पीपल गैदर्ड अराउंड द ट्री, जल्द ही लोग उसके दरख्त के पास इकट्ठे हो गए. एंड ट्राई टू हेल्प द मैन, और कोशिश करने लगे कि उस शख्स की मदद करें. बट नो वन नो व्हाट टू डू, लेकिन कोई नहीं जानता था कि क्या करें या कैसे नीचे उतारें. द मैन रिमेन स्टक ऑन टॉप ऑफ द ट्री, और वो शख्स जो था वो दरख्त के ऊपर फंस के रह गया. जस्ट देन नसीरुद्दीन, उसी वक्त नसीरुद्दीन, हु वॉज वॉकिंग बाय, जो वहाँ से गुजर रहा था, सा दिस सीन, उसने ये मंजर देखा.
and wondered, اور حیران ہوا, what was going on, یہاں کیا ہو رہا ہے. The people standing around the tree, وہ لوگ جو درخت کے ارد گرد کھڑے تھے, told نصیر الدین about the situation. انہوں نے نصیر الدین کو اس سارے معاملے کے بارے میں بتایا. Oh, نصیر الدین said. Oh, نصیر الدین نے کہا, I will get him down in no time. میں اس کو 1 منٹ کے اندر نیچے اتار سکتا ہوں, یا میں اس کو فوراً نیچے اتار سکتا ہوں جس میں بالکل ٹائم نہیں لگے گا. He took a long rope. اس نے ایک لمبی رسی لی, and threw one end of it up to the man. اور اس نے اس کو اس شخص کی طرف پھینکا جو درخت پہ چڑھا ہوا تھا. telling him, اسے کہا, to tie the rope, کہ رسی کو مضبوطی سے باندھو, around his waist, اپنی کمر کے گرد. Everyone wondered. سب حیران تھے. What نصیر الدین plan was, کہ نصیر الدین کا منصوبہ کیا ہے. When one of them asked him, ان میں سے ایک شخص نے اس سے پوچھا, نصیر الدین replied, نصیر الدین نے جواب دیا, just leave it to me, یہ چیز مجھ پہ چھوڑ دو. It's a full proof plan, یہ ایک پکا میرا منصوبہ ہے جس میں کوئی غلطی نہیں ہے. When the man on the tree had tied the rope tightly around his waist, when the man, جب اس آدمی نے on the tree, جو درخت پر تھا, had tied the rope, اس نے رسی کو مضبوطی سے باندھا, tightly around his waist, اپنی کمر کے گرد, نصیر الدین pulled the rope with all his force, تو نصیر الدین نے کھینچا رسی کو اپنی پوری طاقت کے ساتھ. As soon as نصیر الدین did this, جو ہی نصیر الدین نے یہ کیا, the man fell down from the tree, تو آدمی درخت سے نیچے گر گیا, and hurt himself badly, اور بہت شدید زخمی ہو گیا. The bystander, جو وہاں پہ جو کھڑے لوگ تھے, were shocked at this, یہ دیکھ کر حیران تھے. They turned to نصیر الدین and asked, وہ نصیر الدین کی طرف مڑے اور انہوں نے اس سے پوچھا, What were you thinking, تمہارے ذہن میں کیا چیز تھی. What kind of a silly plan was that, کس قسم کا فضول قسم کا تمہارا منصوبہ تھا. نصیر الدین replied, Well, once I did exactly the same thing and saved someone's life. نصیر الدین نے جواب دیا, اچھا اس طرح کا میں نے سیم یہی چیز جو تھی ایک اور جگہ بھی کی تھی اور میں نے ایک شخص کی جان بچا لی تھی. One man asked him, ایک شخص نے اس سے پوچھا, Is that true, کیا یہ سچ ہے. Absolutely, یقیناً, replied نصیر الدین, نصیر الدین نے جواب دیا. The only thing I cannot remember, صرف ایک چیز جو مجھے نہیں یاد, is whether I rescue him from a tree, کیا میں نے اس کی مدد درخت سے کی تھی, یا from tree, یا from a well, یا کنویں سے. نیکسٹ اسٹوری ہے ہماری, دا گیسٹ آف آنر. ون ڈے, ایک دن, ان دا midst آف his travel ٹو گیو ٹاک ان ویریس نیئرلی ولیج, ایک دن سفر کے دوران درمیان میں جب وہ واز کے لیے مختلف علاقوں میں مختلف گاؤں میں جاتا تھا, دا انٹرپٹ ملا نصیر الدین, بہادر ملا نصیر الدین, came across a beautiful palace, ایک خوبصورت محل کے نزدیک آیا. He had never seen before, جو کہ اس نے وہ محل نہیں دیکھا تھا. After exploring all around the palace, اس محل کے ارد گرد تمام جگہوں کو دیکھنے کے بعد, admiring its beauty, اس نے اس کی خوبصورتی کو سراہا. He decided, اس نے فیصلہ کیا, to enter, کہ وہ اس محل کے اندر داخل ہو. Being tired from all of his wandering, he headed toward the first chair. وہ چونکہ بہت زیادہ تھک چکا تھا, تو اسے جو ہی پہلی چیئر جو نظر آئی, دیٹ ہی سا, جو اس نے دیکھی, ان دا ریسیپشن ایریا, اس محل کے انٹرنس میں جو اندر داخل ہونے والا راستہ تھا, وہاں پر ایک بہت بڑی چیئر پڑی ہوئی تھی. اٹ ہیپن ٹو بی دا لارجسٹ اینڈ موسٹ کمفرٹیبل چیئر دیئر, وہاں پر ایک بہت بڑی اور ایک آرام دہ چیئر تھی. ایز ہی واز اباؤٹ ٹو سٹ ڈاؤن, جو ہی وہ بیٹھنے لگا, دا پیلس گارڈ کوئکلی کیم اوور ٹو ہم, تو محل کا جو دربان تھا, جو سپاہی تھا جو وہاں کھڑا تھا, جلدی سے اس کے پاس آیا, اینڈ سیڈ, اور اس نے کہا, سر, دیٹ چیئر از ریزرو فار آر گیسٹ آف آنر, سر, ہماری یہ چیئر ہمارے گیسٹ آف آنر کے لیے ریزرو ہے, جو ہمارے خصوصی مہمان ہیں. آئی ایم مچ مور دین اے میئر گیسٹ, میں اس سمپل جو مہمان ہے آپ کا, اس سے بہت زیادہ ہوں, آنریبل اور ناٹ, ہوں یا نہیں, لیکن میں اس سے کئی زیادہ آنریبل ہوں. دا ملا ریپلائڈ وداؤٹ یٹ سٹنگ ڈاؤن, ملا نے اس کو جواب دیا بیٹھے بغیر. ویل, ہو آر یو, اوکے, پھر تم کون ہو. آر یو آر ڈپلومیٹ,
کیا تم کوئی ڈپلومیٹ ہو یا کوئی وزیر ہو؟ دا گارڈ آسک، گارڈ نے پوچھا. نو آئی ایم ناٹ اے ڈپلومیٹ. نہیں میں کوئی ڈپلومیٹ کوئی وزیر نہیں ہوں. دا ملا سیڈ، ملا نے کہا. آئی ایم مچ ہائر دین دیٹ، میں اس سے بھی بڑا ہوں. ویل پرہیپس یو آر اے منسٹر، پھر تم یقیناً منسٹر ہوگے. دا گارڈ سجیسٹڈ سسپیشلی گارڈ نے شک میں پڑھتے ہوئے کہا یا ڈاؤٹ فل انداز میں اس نے اس سے کہا کہ یقیناً پھر تم کوئی منسٹر ہوگے. ناٹ ایون کلوز، نہیں بالکل بھی نہیں، اس سے قریب ترین بھی نہیں. آئی ایم مچ ہائر دین دیٹ، میں اس سے بھی بڑا ہوں. دا ملا سیڈ، ملا نے آنسر کیا. ویل دا اونلی ٹائٹل ہائر دین دیٹ از دا ٹائٹل آف کنگ. ویل دا اونلی ٹائٹل، اوکے پھر یہی ٹائٹل رہ جاتا ہے اونچا کہ بادشاہ کا کوئی ٹائٹل ہے. دا گارڈ ریپلائڈ ود اینگر، گارڈ نے غصے سے کہا. آر یو پرہیپس دا کنگ ہمسیلف، تو کیا تم اپنے آپ کو بادشاہ کہہ رہے ہو؟ ہی آسکڈ ود گریٹ سکازم، اس نے نہایت ہی طنزیہ انداز میں اس سے کہا کہ اچھا تو پھر تم اپنے آپ کو بادشاہ سمجھ رہے ہو. نو آئی ایم مچ ہائر دین دیٹ، نہیں میں اس سے بھی بڑا ہوں. آر یو کریزی ان دس ٹاؤن، تم پاگل ہو اس گاؤں میں. نو باڈی از ہائر دین دا کنگ، کوئی بھی بادشاہ سے بڑا نہیں ہے. دا گارڈ سیڈ اینگرلی، گارڈ نے غصے سے کہا. ایٹ لاسٹ، آخر کار. ناؤ یو انڈرسٹینڈ، اب تم سمجھ گئے. آئی ایم نو باڈی، میں وہ کوئی بھی نہیں ہوں. دا ملا سیڈ، ملا نے جواب دیا. ایز ہی سیٹ ڈاؤن، اور ساتھ ہی وہ اس پہ بیٹھ گیا. لہٰذا ان دو سٹوریز کو جو ابھی میں نے پڑھی ہیں آپ اس کی ٹرانسلیٹ کریں، اس کو ٹرانسلیٹ کر کے اس کے ورڈز میننگ یاد کریں، اور پھر ون بائی ون مجھے کلاس میں سے آپ لوگ ٹرانسلیٹ کر کے تین لائنوں کی جو ٹرانسلیشن ہے وہ مجھے کر کے سینڈ کریں. ٹھیک ہے، آپ اس کے لیے اس ٹرانسلیشن کو پڑھنے کے لیے 10 منٹس لے لیں. آفٹر 10 منٹس یو ول ٹرانسلیٹ 3 لائنس. اوکے کلاس.